الحمد لله الذي خلق فصوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه وهو كما أثنى على نفسه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال تعالى قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عبادي فاتقون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون وتحاسبون بما تعملون ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يا أبا سفيان والله لتموتن ثم لتبعثن ثم ليدخلن محسنكم الجنة ومسيئكم النار وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يا أبا سفيان جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم میرے محترم بھائی اور دوستو اس دنیا میں بھیجنے والا اللہ ہے خود نہیں آئے اور واپس لے جانے والا بھی اللہ ہے کوئی جانے کا ارادہ کرے یا نہ کرے بھیجنے والے نے بھیجا ہے اور وہی واپس بلائے گا نہ پیدائش میں ہمارا اختیار ہے نہ واپسی پہ ہمارا زور اور قابو ہے اور اختیار ہے پیدا بھی کرتا ہے واپس بھی بلاتا ہے اماتا و احیا زندگی اور موت کا سلسلہ چلا ہوا ہے یہ کیوں چلا ہوا ہے وہو العزیز الغفور وہ عزت والا بخشش والا کون ہے الذی خلق الموت والحیات جس نے زندگی اور موت کو بنایا کیوں بنایا لیبلوہم ایہم احسن عملا وہ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ ان بندوں میں ان مرد عورتوں میں اپنے عمل کو خوبصورت کون بناتا ہے اور کون اللہ کو راضی کرتا ہے اور کون ہے جو اس مٹ جانے والے گھر اس مچھر کے پر اس دھوکے کے گھر اس مکڑی کے جالے پر ضمیر کے ایمان کے عزتوں کے سودے کر کے چند گھڑی کے چند لمحوں کی لذتوں پہ اپنے آپ کو بیچ کر مالک کو ناراض کرتا ہے اللہ یہ دیکھنا چاہتا ہے فَيَنْظُرَ كَيْفَ تَعْمَلُونَ ہم دیکھیں گے تم کیا کرتے ہو الف لام میم احسب الناس اَن يُتْرَكُوا اَن يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ یہ خیال دلوں سے نکال دو کہ کلمہ پڑھنے کے بعد تمہارا رب تمہیں آزمائے گا نہیں آزمائے جاؤ گے وَلَتُبْلَغُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ آئے گی جان مال پر اللہ تعالی حالات لائے گا اور پرکھے گا کہ کون سچا فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ ہم پرکھیں گے کہ کھرا کون نکلا سچا کون نکلا اور ہم دیکھیں گے کہ غلط راہوں پہ کون چلا ایمان کے سودے کس نے کیے
ضمیر کو کس نے تھپک کے سلایا اور اس مٹ جانے والے گھر پر کون ریج کے اپنی آخرت کو قربان کر کے مرا؟ کہا ہم یہ دیکھیں گے، اس کو نہ کوئی دھوکہ دے سکتا ہے نہ اس کی آنکھوں سے کوئی چھپ سکتا ہے. لا یعزب عن ربک من مثقال ذرہ، ایک ذرہ تو چھپ نہیں سکتا. لا یشغلہ سمع عن سمع، ساری دنیا کا بولنا اسے غافل نہیں کرتا کہ میں کیا بولا اور وہ کیا بولا. وہ سب کی سننے پر قادر، سب کو دیکھنے پر قادر، سب پر نظر رکھنے پر قادر. اب میں نے ادھر دیکھا تو وہ نظر نہیں آ رہے، اور انہیں دیکھا تو اب یہ نظر نہیں آ رہے، آگے دیکھتا ہوں تو پیچھے تو ویسے ہی نظر نہیں آتا، اوپر دیکھتا ہوں تو نیچے نظر نہیں آتا، آگے دیکھتا ہوں تو پیچھے نظر نہیں آتا، پیچھے دیکھتا ہوں تو آگے نظر نہیں آتا. لیکن میرا رب اپنی نظر کے بارے میں فرماتا ہے، لا یعزب عن ربک من مثقال ذرہ، ایک ذرے کے برابر کوئی چیز تمہارے رب کی نظروں سے چھپی ہوئی نہیں ہے. وہ یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منها وما ینزل من السماء وما یعرج فیها وهو معاکم اینما کنتم واللہ بما تعملون بصیر. زمین کے اندر ہو یا اوپر ہو، آسمان کے نیچے ہو یا اوپر ہو، وہ آہستہ ہو، زور سے ہو، رات کے اندھیرے میں ہو، دن کے اجالے میں ہو، ہر چیز پر، جاندار ہو، بے جان ہو، متحرک ہو، جامد ہو، ساکت ہو، تہ خاک ہو یا خاک کے اوپر ہو، آسمان کے نیچے ہو یا اوپر ہو، کالے پانیوں کے نیچے ہو یا اوپر ہو، مشرق میں ہو یا مغرب میں ہو، شمال میں ہو یا جنوب میں ہو، آسمانوں پر ہو یا زمین پر ہو، ماضی میں ہو یا حال میں ہو یا آنے والے زمانوں میں ہو، میرا اور آپ کا رب کہتا ہے کہ کوئی چیز تیرے رب کی نظروں سے چھپی ہوئی نہیں ہے. لا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون، مجھے غافل نہ سمجھو. سواء منکم من اسر القول ومن جہر به، زور سے بولو جیسے میں بول رہا ہوں تیرا رب سنتا ہے، دل کی دھڑکنوں میں بولو تو تیرا رب سنتا ہے. ومن هو مستخف باللیل، رات کے اندھیرے میں چلو پھرو، سجدہ کرو یا شراب پیو، کا تیرا رب دیکھتا ہے. رات کا اندھیرا ہو، دن کا اجالا ہو، مستخف باللیل وسارب بالنہار، یا دن کے اجالے میں ہو، رات کا اندھیرا دن کا اجالا اس کے لیے برابر ہے، انسان جنات اس کے لیے برابر ہیں، مشرق مغرب والا اس کی نظر میں برابر ہے. اپنے دیکھنے کی ایک مثال دیتا ہے، یرا دبیب النملۃ السودا علی الصخرۃ السما فی اللیلۃ الظلما، رات کا اندھیرا، پھر پہاڑ کا کالا پن اندھیرا، پھر چٹان کالی، کالا پن اندھیرا، پھر اس پر پتھر کالا، پھر یہ اندھیرا، پھر چونٹی کالی، پھر اس کا اندھیرا، پھر اس کی حقیر ٹانگیں، پھر ان کا اندھیرا. تو آپ کا رب سمجھانے کے لیے ہمیں بتاتا ہے کہ میرے بندو، تم تو 5-6 فٹ کے ہو، تم کہاں مجھ سے چھپ سکتے ہو؟ ارب ہا ارب چونٹیاں ہیں رات کے اندھیرے میں، رات کی سیاہی میں، کالے پہاڑ پر، کالی چٹان پر، کالے پتھر پر، کالی چونٹی جو جا رہی ہے. تو میرا یہ دعویٰ نہیں کہ میں چونٹی دیکھ رہا ہوں، تیرے رب کا دعویٰ یہ ہے کہ اس چونٹی کی حقیر ٹانگوں سے اس چٹان اور اس پتھر کے اوپر جو لکیر پڑ رہی ہے، تیرا رب وہ بھی دیکھ رہا. تو فاسٹ والوں کو نہیں دیکھے گا، رات کے ناچنے والے اور رات کے رونے والے کو نہیں دیکھے گا، رات کے ڈاکو اور رات کے تہجد گزار کو نہیں دیکھے گا، گھنگر کی چھنک اور آنسوں کی چھلک کو نہیں دیکھے گا، آنکھوں کے سامنے ہے. لا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون، یہ نہ سمجھو کہ میں غافل ہوں، یہ نہ سمجھو کہ میں سو گیا ہوں. لا تاخذہ سنہ، اونگتا بھی نہیں، ولا نوم، سوتا بھی نہیں. لا تحسبن اللہ غافلا ما کان ربک نسیہ، بھولتا نہیں. لا یضل ربی، فیصلے غلط نہیں. ولا ینسا، بھول بھٹک کوئی نہیں. ما مسنا من لغوب، تھکن تھکاوٹ کوئی نہیں ہے. ساری کائنات اس کی مٹھی میں ہے. الارض جميعا قبضته يوم القيامه والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون، ساری کائنات بحر بر پر اس کی اکیلے کی حکومت ہے، نہ اس کا کوئی شریک ہے، نہ کوئی وزیر ہے، نہ کوئی مشیر ہے، نہ کوئی نگہبان ہے، نہ کوئی پہرے دار ہے، نہ اس کے لیے کوئی جگہ کی ضرورت ہے، نہ مکان کی ضرورت ہے، نہ کھانے کی ضرورت ہے، نہ پینے کی ضرورت ہے. لا يحويه مكان ولا يشتمل عليه الزمان، لا زمان بھی ہے، لا مقام بھی ہے.
سونے سے پاک ہے، کھانے سے پاک ہے، بیوی بچوں سے پاک ہے. متخذ صاحبۃ ولا ولدا، نہ اس کی کوئی بیوی ہے، نہ اس کو کوئی بچہ ہے، نہ اس کو کوئی مشیر ہے، نہ اس کا کوئی وزیر ہے. وہ وزارت وزیر سے پاک ہے، مشیر سے پاک ہے، تھکن تھونے اونگ سے پاک ہے. ہم سب پر اس کی نظر ہے، ہمیں میدان دے دیا ہے. یہ سیدھا راستہ ہے، یہ غلط راستہ ہے، یہ اللہ تک پہنچاتا ہے، یہ شیطان تک پہنچاتا ہے. ان راہوں کے پرے جنت ہے، ان راہوں کے پرے جہنم ہے، ان راہوں کے آخر میں رب کی رضا ہے، ان راہوں کے آخر میں رب کی ناراضگی ہے. تمہیں اختیار ہے، فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر. یہ میری راہیں ہیں، ان پہ چلو، اور یہ سیدھا ہے، یہ غلط ہے، اب تمہاری مرضی ہے، ادھر چلو یا ادھر چلو. دیکھنے والا اللہ نہ سویا ہے نہ غافل ہے. یہ تو ایک انتظام ہے کہ ادھر فرشتے بٹھا دیے. ان علیکم لحافظین کراما کاتبین یعلمون ما تفعلون. اللہ کو فرشتوں کی ضرورت نہیں ہے، ایک نظام بنایا چلا ہے. ادھر ایک بٹھایا وہ اچھائی لکھتا ہے، ادھر ایک بٹھایا وہ برائی لکھتا ہے. جب اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گا تو میرا رب میری فائلے سے کھولے گا، کہے گا اقرا کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا. میرے بندے یہ پڑھ، یہ تیرا پیپر ہے، یہ تیری کاپی ہے، یہ تیری فاسٹ کی زندگی ہے، یہ تیری گھر کی زندگی ہے، یہ تیری آفس کی زندگی ہے، یہ تیرا لوگوں کے ساتھ سلوک ہے، یہ رات کی ہے، یہ دن کی ہے، اجالے کی ہے، اندھیرے کی ہے، جوانی کی ہے، بڑھاپے کی ہے. دیکھ ان میں سے کوئی غلط تو نہیں لکھا ہوا، کوئی زیادتی تو نہیں ہوئی، پاکستان پولیس کی طرح غلط ایف آئی آر تو نہیں کٹ گئی، پاکستان کے عوام کی طرح کہ جرم ایک کرتا ہے 10 کو 20 میں ڈالتا. پولیس کو برا کہتے ہیں، پہلے برائی تو عوام سے شروع ہو رہی ہے کہ جرم ایک کرتا ہے اینو وچ پا لو، اینو وچ رکھ لو، اینو وچ رکھ لو، اے دوتے بھی پا دیو. یہ جس معاشرے میں ظلم پھیل چکا ہو اس معاشرے کا زندہ رہنا بھی ایک معجزہ ہے. حضرت علی کا فرمان ہے، نظام کفر کے ساتھ چلتا ہے، ظلم کے ساتھ نہیں چلتا. جب معاشرے میں ظلم پھیل جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس معاشرے سے نظریں ہٹا لیتا ہے، اور وہ معاشرہ حقیر ذلیل فقیر ہو جاتا ہے. ہمارے زوال کا سبب یہ نہیں کہ بجلی کوئی نہیں اور گیس کوئی نہیں، ہمارے زوال کا بہت بڑا سبب ہے کہ ہمارے عوام بھی ظالم ہیں، ہمارا غریب بھی ظالم ہے، مالدار بھی ظالم ہے، دیہاتی بھی ظالم ہے، شہری بھی ظالم ہے. حکومت تو بعد میں آتی، پولیس فوج تو بعد میں آتی ہے، پہلے تو عوام میں ظلم کی جڑیں گہری ہو چکی ہیں اور اس حد تک جا چکی ہیں کہ ظلم کرتے ہوئے احساس ہی نہیں کہ میں کتنا بڑا گناہ کر رہا ہوں. شراب پیتے ہوئے احساس ہے کہ گناہ کر رہا ہوں، زنا کرتے ہوئے احساس ہے گناہ کر رہا ہوں، کسی کو دھوکہ دیتے ہوئے کوئی احساس نہیں کہ میں کتنا بڑا ظلم کر رہا ہوں، کتنا بڑا گناہ کر رہا ہوں. تین چیزیں ایسی ہیں جو معاشرے کو زیرو کر دیتی ہیں، تباہ کر دیتی ہیں، صفحہ ہستی سے مٹا دیتی ہیں، اور وہ تینوں میرے دیس میں موجود ہیں. میں حکمرانوں کا رونا کیا رہوں، اور میں محکموں کا رونا کیا رہوں، میرا تو ریڑی والا بھی اس کا شکار ہے. ایک ظلم، ایک ظلم، ایک ظلم، ظلم جس معاشرے میں ہوتا ہے وہ معاشرہ زندہ رہنے کا حق کھو دیتا ہے. ایک جھوٹ، ایک جھوٹ، ایک جھوٹ، جس معاشرے میں جھوٹ ہوتا ہے وہ عزت کا حق کھو دیتا ہے، ذلت کا طوق ان کے مقدر کر دیا جاتا ہے، کر دیا جاتا ہے. میرے نبی نے فرمایا، تمہیں بڑے گناہ بتاؤں، بڑے گناہ بتاؤں، کہ کیا؟ کہ شرک کرنا، قتل کرنا، ماں باپ کی نافرمانی، اور آپ ایسے ٹیک لگا کے بیٹھ دے سے ٹیک لگا پھینکے، اور اب بتاؤں، سیدھے ہو گئے، پہلے ٹیک لگا لی پھر یوں سیدھے ہو گئے، اور اب بتاؤں، اور اب بتاؤں، الا وقول الزور، الا وقول الزور، الا وقول الزور. اور جھوٹ، اور جھوٹ، اور جھوٹ، اور جھوٹ، اس کو اتنا دہرایا، اتنا دہرایا، اتنا دہرایا کہ صحابہ فرمانے لگے ہمارے جی میں کہ کاش اب آپ چپ کر جاتے، کاش اب آپ چپ کر جاتے. اور دوسری جگہ فرمایا، جھوٹی گواہی، جھوٹی گواہی، جاؤ پاکستان کی عدالتوں میں دیکھو، ٹکے ٹکے گواہ بک رہے ہیں کہ ساڑھ کول گواہی لے لو، ساڑھ کول جی پوامنے جی پوا دیو. تو ایک ظلم، ظالم معاشرہ سر اٹھا کے زندہ نہیں رہ سکتا، پست ہونا ہی مقدر ہے. ایک جھوٹ، ایک جھوٹ، ایسی لعنت ہے. میرے نبی کا فرمان ہے، الصدق ینجی والکذب یہلک، جھوٹ ہلاک کرتا ہے، سچ نجات دیتا ہے. ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے جھوٹ بولتے ہیں، ماں جھوٹ بولتی ہے، باپ جھوٹ بولتا ہے، بھائی جھوٹ بولتے ہیں. سیاستدانوں کا جھوٹ تو بہت بعد میں آتا ہے، ریڈی والا جھوٹ بولتا، سیل مین جھوٹ بولتا. ایک کروڑ پاکستانی اکٹھے کروں تو ایک بھی سچا نہیں ملے گا مجھے. تیسری چیز، دھوکا،
خیانت، بددیانتی، ایک ہی گناہ کے کئی نام ہیں، دھوکا، فراڈ، بددیانتی، خیانت. جس معاشرے میں خیانت، دھوکا، فراڈ، بددیانتی داخل ہو جائے اس قوم کے لیے زوال ایسا ہی یقینی ہو جاتا ہے جیسے شام کو سورج کا ڈوبنا یقینی ہوتا ہے، جیسے سورج کو واپس نہیں لا سکتا اس معاشرے کو ذلت سے واپس کوئی نہیں لا سکتا. جتنے مرضی عالی شان حکمران بٹھا دیے جائیں، اگر یہ تین کام موجود ہیں، لوگ ظالم ہوں، لوگ جھوٹے ہوں، لوگ بددیانت، دھوکے باز، فراڈی ہوں، تو دنیا کی کوئی طاقت انہیں عزت کے سیڑھیوں پر نہیں چڑھا سکتی. ان کے لیے ذلت کی گہرائیاں مقدر ہو گئیں. ضربت علیہم الذلت والمسکنہ، ذلت اور مسکنت لباس بنا دیا جاتا ہے. اللہ کے نبی سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ، مسلمان آپ کا امتی کنجوس ہو سکتا ہے؟ کہاں ہو سکتا ہے. آپ کا امتی مسلمان بزدل ہو سکتا ہے؟ کہاں ہو سکتا ہے. یا رسول اللہ، مسلمان آپ کا امتی جھوٹ بول سکتا ہے؟ کہا نہیں، جھوٹ نہیں بول سکتا. آپ نے فرمایا، میرا امتی ہر عیب کر سکتا ہے، دو کام نہیں کرے گا، اگر میرا ہے تو دو نہیں کرے گا، ایک جھوٹ نہیں بولے گا، ایک دھوکہ نہیں دے گا. اگر وہ جھوٹ اور دھوکے والا ہے تو میری امت سے خارج ہو گیا ہے. نماز چھوڑنے سے نہیں کہا میری امت سے خارج ہو گیا، روزہ چھوڑنے پر نہیں کہا میری امت سے خارج ہو گیا، زکات چھوڑنے پر نہیں فرمایا میری امت سے خارج ہو گیا، شراب پینے پر نہیں فرمایا میری امت سے خارج ہو گیا، زنا کرنے پر نہیں فرمایا میری امت سے خارج ہو گیا، حج چھوڑنے پر نہیں فرمایا میری امت سے خارج ہو گیا، جھوٹ اور دھوکے پر فرمایا میری امت سے خارج ہو گیا. من غشف علیس منا، جس نے کسی کو دھوکہ دیا میری امت میں سے نہیں. جھوٹ بولنے والا، دھوکہ دینے والا، وہ میری امت سے نکل گیا ہے. تو پیچھے واقعی کیا رہے گا؟ 16 کروڑ میں 16 آدمی ڈھونڈنا مشکل ہو رہا ہے. جس معاشرے میں ظلم چلتا ہے، جس معاشرے میں جھوٹ چلتا ہے، جس معاشرے میں خیانت چلتی ہے، دھوکہ، فراڈ، فریب چلتا ہے، اس معاشرے کے لیے ذلیل ہونا طے کر دیا جاتا ہے. تم ایٹمی طاقت بن کے دیکھنے لیا کتنی عزت پائی، ایٹم بم بنا کے کتنی عزت پائی، مزید ذلتیں بڑھ گئیں، مزید پستیاں بڑھ گئیں. کسی کی سازش نہیں ہے، یہ امریکہ کی سازش ہے، یہ برطانیہ کی سازش ہے، یہ فرانس کی سازش ہے. ہاں، یہی عادت ہے زوال شدہ قوموں کی کہ وہ اپنے عیب اوروں پہ تھوپتے ہیں، اپنی کمزوریاں اوروں پہ تھوپتے ہیں. پیٹ میں درد ہو تو یہ بھی امریکہ کی سازش، اپنے اندر عیب ڈھونڈو، اپنی کمیاں ڈھونڈو، اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی. تجھے کیوں فکر ہے اے گل دلے صد چاک بلبل کی، تو اپنے پیرہن کے چاک تو پہلے رفو کر لے. قوموں کا زوال اندر سے آتا ہے، باہر سے نہیں آتا. تو ادھر ادھر کی نہ بات کر، یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا، مجھے راہزنوں سے گلا نہیں، تیری راہبری کا سوال ہے. قوموں پہ زوال اور نہیں لاتے، امریکہ والے اتنے فارغ نہیں ہیں، یورپ والے اتنے فارغ نہیں ہیں، آسٹریلیا، افریقہ والے اتنے فارغ نہیں ہیں کہ تمہارے زوال کو سوچیں. زوال اندر سے آتا ہے، باہر سے نہیں آتا. بیماری اندر سے اٹھتی ہے، باہر سے نہیں آتی، اور اسباب اندر پیدا ہوتے ہیں، باہر نہیں پیدا ہوتے. جیسے جسم کی بیماری کے اسباب اندر پیدا ہوتے ہیں، قوموں کے زوال کے اسباب بھی اندر ہی پیدا ہوتے ہیں. قوموں کا سفینہ اسی وقت ڈوبتا ہے جب خود ان کے ہاتھوں میں برمے ہوں اور وہ اپنے کشتی میں چھید کر رہے ہوں، اس وقت سفینے ڈوبتے ہیں. جب وہ اپنے بادبانوں کو تیر مار رہے ہوں، اس وقت سفینے ڈوبتے ہیں. جب اپنی کشتی کے جب وہ تختے اکھیڑتے ہیں، اس وقت سفینے ڈوبتے ہیں. جب قوموں میں ظلم آ جاتا ہے، خیانت آ جاتی ہے، جھوٹ آ جاتا ہے، ریڑی والے کو کون جھوٹ بلوا رہا ہے؟ کس کی سازش سے یہ جھوٹ بول رہا ہے؟ کس کی سازش سے نوجوان ماں باپ کی نافرمانی کر رہا ہے؟ کس نے سازش کی ہے کہ ماں کی ذرا سی ڈانٹ پر بیٹا اچھل کے وہ جاتا ہے؟ کس نے یہ سازش کی ہے باپ کی تھوڑی سی آنکھیں دکھانے پر بیٹا گریبان پکڑنے کو آ جاتا ہے؟ میں نے اپنے کانوں سے سنا، ایک بچی ماں کو کہہ رہی تھی، بھوک نہیں، بھوک نہیں، اور اس کی ماں کے بڑے بڑے آنسو ایسے گر رہے تھے. یہ کس کی سازش ہے؟ سچائی نکل گئی،
جھوٹ نے ڈیرے ڈال لیے، انصاف نکل گیا، ظلم کی گھٹائیں چھا گئیں، دیانت رخصت ہو گئی، بددیانتی تجارت بن گئی، فراڈ تجارت بن گئی، دھوکہ تجارت کے نام پر دھوکہ۔ یہ کس کی سازش سے ہوا ہے؟ میرے اپنے کردار کی خوشی سے ہوا ہے، میرے اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مارنے سے ہوا ہے۔ پھر اور بہت سے اسباب ساتھ جمع ہو جاتے ہیں، لیکن کسی قوم کی ہلاکت کے تین بڑے سبب ہیں، ایک ظلم، جھوٹ، خیانت۔ ان پر جنید بغدادی بٹھا دو صدر پاکستان، اور شیخ عبد القادر جیلانی بٹھا دو وزیر اعظم، نہیں نکال سکتے زوال سے۔ زوال سے اسی وقت نکلیں گے جب توبہ کریں گے، جب ان غلاستوں سے نکلیں گے، جب ان اعمال سے نکلیں گے۔ جب ہلاکو خان نے بغداد کو فتح کیا تھا اور 15 لاکھ انسان تہ تہ کر دیے تھے، تو مستعصم باللہ رات کا تہجد گزار تھا اور دن کا روزے دار تھا، مسلسل روزے رکھنے والا، مسلسل رات کو جاگنے والا۔ حکمران کی نیکی کام نہیں آتی جب عوام میں نافرمانی ناسور کی طرح پھیل جائے اور کینسر کی طرح پھیل جائے۔ بھائیو، ہمارے پاؤں پہ کلہاڑی اپنے ہاتھوں سے لگی ہے، اپنے ہاتھوں سے، کسی کی سازش سے نہیں، اپنے ہاتھوں سے ہے یہ گھر، اپنے ہاتھوں سے۔ دل کے پھپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے، اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے۔ یہی پیغام ہے میرے رب کا کہ ہاں فینظر کیف تعملون، میں دیکھوں گا تم کرتے کیا ہو، تمہاری زندگی کیسے گزرتی ہے۔ نظر کھلی ہوئی ہے، جنت مہک رہی ہے، جہنم بھڑک رہی ہے، فرشتے لکھنے والے ہیں، موت کا تعاقب ہے، قبر کا گڑھا کسی وقت بھی منہ کھول کے مجھے نگل سکتا ہے، اور مٹی کی چادر میں مٹی بنانے کے لیے کروڑوں کیڑے تیار ہیں۔ میرے بدن کو کھانے والے کیڑوں پر نام لکھ دیا گیا ہے کہ یہ اس کا بدن کھائیں گے، یہ اس کا بدن کھائیں گے۔ ان کیڑوں کو پھر قبر کی مٹی کھا جائے گی، پھر وہ مٹی اور میری مٹی مل کر مٹی بن جائیں گے، پھر کبھی زمین کروٹ بدلے گی، نیچے کا اوپر کر دے گی، اوپر کا نیچے کر دے گی، پھر پاگل ہوا کا جھونکا آئے گا اور میری مٹی کو ہوا میں اڑا کر مجھے ایسے ہی بے نشان کر دے گا جیسے کبھی میں بے نشان تھا۔ هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، ایک دن تیرے اوپر ایسا تھا کہ تو کچھ نہ تھا، نہ زمین میں نہ آسمان میں۔ انا خلقنا الانسان من نطفه ابشاج، پھر میں نے تمہیں مرد عورت کے پانی کو ملا کے پیدا کیا، کیوں پیدا کیا؟ نبتلیہ فجعلناه سميعا بصيرا، تمہیں دیکھنے کے لیے کہ تم میرا بن کے چلتا ہے یا اپنا بن کے چلتا ہے، میرا بن کے چلتا ہے یا شیطان کا بن کے چلتا ہے، اللہ کا بن کے چلتا ہے یا حکومت کا بن کے چلتا ہے، اللہ کا بن کے چلتا ہے یا کرسی کا بن کے چلتا ہے، اللہ کا بن کے چلتا ہے یا مال و زر کا بن کے چلتا ہے، اللہ کا بن کے چلتا ہے یا نفس و شیطان کا غلام بن کے چلتا ہے۔ یہ دیکھنے والا ہے تیرا رب، نہ سوتا ہے، نہ اونگتا ہے، نہ تھکتا ہے، نہ گھبراتا ہے، نہ دبتا ہے۔ کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، ہر چیز کو فنا ہے، ایک اس کی ذات کو بقا ہے، قوت اسی کے ہاتھ میں، طاقت اسی کے ہاتھ میں، عزت کا مالک بھی وہی ہے، زندگی موت کا مالک بھی وہی ہے، خزانوں کا مالک بھی وہی ہے، دیکھنے سننے سنانے کا مالک بھی وہی ہے۔ ایک دن مر کے طارق جمیل نے بھی، آپ نے بھی اس کی بارگاہ میں کھڑے ہونا ہے، ہر مرد عورت نے اس کے سامنے کھڑے ہونا ہے۔ پھر میرا رب مجھ سے کہے گا، ارنی ماذا قدمتا، دکھا پاکستان سے میرے لیے کیا لایا ہے، ملتان سے میرے لیے کیا لایا ہے، دکھا لاہور سے میرے لیے کیا لایا ہے، فاس سے میرے لیے کیا لایا ہے۔ آج دکھانا پڑے گا، بتانا پڑے گا کہ آج میرا رب سامنے ہے اور میں بھی سامنے ہوں، اور ترازو میرے آگے ہے اور اچھائی اور برائی کو تولا جا رہا ہے۔ نیکیاں بڑھ گئیں تو کامیابی کا پروانہ ہے، اور گناہ بڑھ گئے تو ناکامی کا توق گلے میں ڈال دیا جائے گا۔ یہ پورا ایک نظام میرے رب نے سنایا ہے، اور یہی اس مہینے کا پیغام ہے کہ ظلم کا ساتھ نہ دو، جھوٹ کا ساتھ نہ دو، خیانت کا ساتھ نہ دو، اللہ کو ساتھ لے لو، اللہ کو ساتھ لے لو۔ مر جانا کوئی عیب نہیں، شکست کوئی عیب نہیں، فتح پا جانا کوئی عزت اور بڑائی نہیں، عزت کے فتح کے جھنڈے گاڑنا کوئی بڑائی اور کامیابی نہیں۔ ہاں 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 ہاں،
اللہ کا راضی ہو جانا سب سے بڑی معراج ہے، اللہ کو پا لینا سب سے بڑی کامیابی ہے، اللہ کو ڈھونڈ لینا سب سے بڑی معراج ہے کامیابی ہے، اور اللہ کو کھو دینا گم کر دینا سب سے بڑی ناکامی ہے، اللہ پاک کا ناراض ہو جانا سب سے بڑی ہلاکت ہے۔ یہی محرم کا پیغام ہے، یہی کربلا کا پیغام ہے۔ ہم نے اس کو ایک قصہ بنا دیا اور ممبر سے قصے کی شکل میں کسی کو رلا دیا، کسی کو گریبان چاک کروا دیا۔ یہ کربلا کا پیغام نہیں ہے کہ تم گریبان چاک کرو، یہ کربلا کا پیغام ہے کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے مٹ جاؤ، مر جاؤ، جو سودا کرنا پڑے کر جاؤ، جو بازی کھیلنی پڑے کھیل جاؤ، جو داؤ پہ لگانا پڑے لگا دو، لیکن اللہ کا دامن ہاتھ سے نہ چھوٹے، اللہ ناراض نہ ہو۔ سب کچھ چلا جاتا ہے، جانے دو۔ کربلا ایک نہیں ہے، لاکھوں کروڑوں کربلائیں ہیں۔ ہاں، حسین کی کربلا سب سے جدا ہے کہ نہ حسین جیسا ہوا نہ ایسی کربلا آئے گی، وہ تو ان کی وجہ سے نکھر گئی، ان کی وجہ سے نکھر گئی، ورنہ تاریخ کربلاؤں سے منور ہے، روشن ہے، منور ہے، روشن ہے۔ میں 4000 سال پیچھے آپ کو لے جاتا ہوں، فرعون جیسا قاہر جابر، دنیا میں ایک انسان نے خدائی کا دعویٰ کیا ہے، اس کا نام ہے رامسیس، فرعون اس کا ٹائٹل ہے، کہا انا ربکم الاعلی، سب سے بڑا خدا ہوں ہی میں۔ یہ صرف ایک انسان نے دعویٰ کیا ہے، سجدے کروائے بہت سے لوگوں نے، لیکن خدائی کا دعویٰ ایک انسان، تو اس کی کتنی طاقت ہوگی؟ آپ اس کی طاقت کا اندازہ لگائیں، 70,000 بچے ذبح کر دیے، کوئی چوں نہیں کر سکے، ماں کی گود سے نکال کر ماں کے سامنے ذبح کر دینا اور کوئی اف نہ کر سکے، کتنی ہیبت تھی، نہ تو کتنے جلسے جلوس نکلتے۔ ہماری حکومتیں تو ویسے ہی حکومتیں کوئی نہیں، یہ تو مانگی تانگی کی حکومتیں، ووٹ کی حکومت کو حکومت تو نہیں کہتے، یہ تو ہم سے بڑے فقیر ہیں، ہمارا فقیر 100 روپے پہ خوش ہو جاتا ہے، یہ کرسی لے کر خوش ہوتا۔ فرعون کی حکومت، فرعون 70,000 ذبح کرے اور کوئی اف نہ کرے، اس کی بیٹی کی خدمت گزار تھی عورت، باندھی، عورت کمزور اور باندھی ہو تو اور کمزور، اس نے موسیٰ علیہ السلام کے دلائل سنے، وہ کلمہ پڑھ گئی مسلمانوں کی۔ اب جیسے پیسہ گھر میں آ جائے تو نہیں چھپتا، ایمان بھی ایسی چیز ہے نہیں چھپتا، نکل کے رہتا ہے۔ بَعْدِنْ هَوَاكَ صَبَرْتَ أَمْ لَمْ تَصْبِرَ وَبُكَاكَ إِلَّمْ يَجْرِ دَمْعُكَ أَوْجَرَ أَمَرَ الْفُؤَادُ لِسَانَهُ وَجُفُونَهُ فَكَتَمْنَهُ وَكَفَى بِجِسْمِكَ مُخْبِرَ۔ یہ تو عرب شاعر بھی رونا رو رہا ہے کہ کیا کریں، محبت چھپتی نہیں، جتنا چھپاؤ اتنا ابھرتی ہے۔ ایمان سب سے اعلیٰ درجے کی محبت ہے، کہ وہ اللہ کی محبت کا نام ایمان ہے، اللہ پہ مر مٹنے کا نام ایمان ہے، اللہ کے ساتھ عشق کا نام ایمان ہے، اللہ پہ قربان ہو جانے کا نام ایمان ہے۔ یہ تو پھر الفاظ ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس کے پیچھے یہ حقائق نہ ہوں تو تیرا لا الہ الا ہے لغت غریب، جب تک تیرا دل نہ دے گواہی، جب تک اندر میں اللہ نہ ہو تو شکر ہے، اس کا بول بھی قیمتی ہے کہ بول پر بھی اللہ کبھی نہ کبھی نجات دے گا، لیکن اللہ مل جائے، اللہ کو پالوں، خالی الفاظ کی جنگ سے نہیں ہے، اندر اترنا پڑتا ہے۔ دل دریا سمندروں ڈوگے، کون دلاندیاں جانے ہو، وچے بیڑے وچے جھیڑے، وچے ونج مہانے ہو، یہ عشق کا سفر ہے، یہ راہ عشق ہے، یہ راہ عشق ہے۔ عاشق ہوں میں عشق کما میں، دل رکھیں وانگ پہاڑا ہو، سہ سہ بدیاں 1000 الا میں، باغ بہارا ہو، منصور جائے چک سولی دیتے، جڑے واقف کل اسرارا ہو، سجدیں سر چائیں نبا ہو، جڑے کافر کہن ہزارا ہو، عاشق سوئی حقیقی جڑا، قتل معشوق دے مننے، سر جوڑے تے مکھنا موڑے، پمیں 100 تلواراں کھنے، سچا عشق حسین دبا ہو، سر دیتے تے راز نہ بننے۔ کلمہ تو کلمہ ایمان، کلمہ عشق ہے، کلمہ محبت ہے، دل میں اترتا ہے تو زندگی اور ہوتی ہے، زبان پر ہوتا ہے تو زندگی اور ہوتی ہے، اندر میں اترنے والے کے طور اتوار اور ہوتے ہیں، زبان سے بولنے والے کے طور اتوار اور ہوتے ہیں۔ وہ باندی کے اندر میں ایمان اترا، چھپ نہ سکا، پتا چل گیا۔ فرعون کی بیٹی نے ابا کو بتایا کہ میری تو نوکر ہی مسلمان ہو گئی، موسیٰ پہ ایمان لے آئی، فرعون نے پکڑوا لیا۔ اولا کی رب غیری، میرے علاوہ کوئی اور تیرا رب ہے؟ کہاں، ربی و ربک اللہ، صرف میرا نہیں فرعون، تیرا رب بھی اللہ ہے، میرا رب بھی اللہ ہے۔ ایمان بھی عجب شے ہے، سولیوں پہ چڑھ کے مسکراتے ہیں،
آروں سے چر کے کہہ کہے لگاتے ہیں، آگ میں جل کر شیر کہتے ہیں. تو شیطان فرعون تو آگ بگولا ہو گیا، اس نے کہا تیل لایا جائے، کڑاہ میں ڈالا جائے، آگ لگائی جائے، تیل کھولنے لگا، جیسے پکوڑے والوں کا تیل کھول رہا ہوتا ہے، اس میں پکوڑے ڈالتے ہیں. تو اس کی دو بچیاں تھیں، ایک چلتی ہوئی، ایک دودھ پیتی ہوئی، دونوں پکڑوا لی، تین سامنے ہیں، ادھر کھولتا تیل ہے، اسے کہتا ہے مجھے رب مانو، زندگی مبارک، بچیاں مبارک، گھر سونے چاندی سے بھر دیا جائے گا. موسیٰ کے رب کو رب مانوں گی، پہلے تیری بچیوں کو جلاؤں گا، پھر تمہیں جلاؤں گا، پھر تمہیں راکھ بنا دوں گا. تو اس باندی نے کہا یہ تو دو ہیں، اگر میرے پاس 100 بھی ہوتی تو اللہ پہ قربان کر کر فقو ما انتقاب، ادھر آ ستم گر ہنر آزمائیں، تو تیر آزما ہم جگر آزمائیں کر. تو انہوں نے بڑی بچیوں کو پکڑا، وہ تو چیخی چلائی، اسے نظر آ رہا تھا کہ آگے آگ ہے، کھولتا تیل ہے. تو کہ اما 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 اما، اللہ تعالیٰ نے اپنی محبت کو ماں سے تشبیہ دی ہے، باپ سے نہیں، کہ باپ میں اس درجے کا جوش، گرم جوشی نہیں ہوتی جیسی ماں میں ہوتی ہے. تو ایک ماں کے سامنے بچی زب جلنے جا رہی، اور اس کا ایک بول اس کی زندگی بچا سکتا ہے، وہ صبر کی چٹان کھڑی ہوئی ہے. تو انہیں ایسے پکڑا اور یوں تیل میں ڈال دی، اس کی چیخ نکلی اور وہ جل بھن کے کوئلہ ہو گیا، اور اس کی آنکھ سے ایک آنسو نہیں ٹپکا، اسی صبر کا پہاڑ. لیکن اس کے اندر جب کلیجہ اس کا جلا ہے، تو اللہ نے آنکھوں سے پردہ ہٹا دیا. ماں نے بچی کی روح کو نکلتے دیکھا اور کہا اما صبر کرو، بس ابھی کٹھے ہو جائیں گے. پھر انہوں نے چھوٹی بچی کو پکڑا اور اسے اٹھا، اس نے تو اف بھی نہ کی، اس کو تو پتہ ہی نہیں چلا، اور وہ آگ نے اس کو گھیرے میں لے لیا.